नाज़रीन, अमेरिका ने BLA को दहशत गर्द तंजीम करार देने से इनकार कर दिया। और सिर्फ अमेरिका नहीं बल्कि अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस, इन तीन मुल्कों ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में कल आज सुबह जो पाकिस्तान और चाइना ने ये रेजोल्यूशन पेश किया कि जी BLA जो है इसके अलकायदा से और आईसिस से ताल्लुकात हैं और ये उन्हीं की एक शाख है और इसको ये दहशतगर्द तंजीम है और इसको जो है वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन घोषित करके इसको बैन किया जाए। दोस्तों, आज की सबसे बड़ी खबर UN से आ रही है, जहां पर बलोच लिबरेशन आर्मी और मुजीब ब्रिगेड को अक़वाम मुत्तहिदा की दहशतगर्दी लिस्ट में शामिल न करने से अमेरिका ने रोक दिया है। दो कश्तियों के सवार हैं, कभी इधर तो कभी उधर, कभी चीन तो कभी अमेरिका, तो कभी एक जगह पे जाते हैं, कभी दूसरे जगह पे जाते हैं। तो अभी आप अंदाजा लगाएं कि एक डेढ़ माह पहले अमेरिका ने अगस्त में गालबन 11-12 अगस्त को बैन ऑर्गेनाइजेशन करार दिया जाए। उस कोशिश को अमेरिका, ब्रिटेन और फ्रांस ने नाकाम बना दिया और चीन के इंजीनियर्स को निशाना बनाते हैं। अब जो खबर ताज़ा तरीन सामने आ रही है उसके मुताबिक जो तफसील अभी तक हम तक पहुंची है उसमें कहा यह गया है कि पाकिस्तान और चीन की जानिब से UN में एक करारदाद पेश की जाती है। इस करारदाद के अंदर ये कहा जाता है कि जो बलोच लिबरेशन आर्मी है और उसकी जो ज़ेरी तंजीम है मुजीब ब्रिगेड, दुनिया जान ले, भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी का सरपरस्त है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का जर्मन जरीदे को खसूसी इंटरव्यू। हालांकि एक हफ्ता पहले ही डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा कि BLA दहशतगर्द तंजीम है, लेकिन दुनिया में आलमी सियासत के नज़ारे हमारे सामने किस तरह तब्दील होते हैं, ये उसका बहुत बड़ा सबूत है। इसी पर आज मैं बात करूंगा कि ऐसा क्यों हो रहा है कि अब अमेरिका BLA को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन करार देने की करारदाद को रोक रहा है। तो चलते हैं सबसे पहले पाकिस्तान की तरफ। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हाल ही में सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के दरमियान एक दफाई मुआहदा हुआ जिसके तहत सऊदी अरेबिया पर हमला पाकिस्तान पर और पाकिस्तान पर हमला सऊदी अरेबिया पर तस्वर किया जाएगा, जिसका मतलब ये है किसी एक मुल्क पर अगर हमला होता है तो ये दोनों मुल्क जो है उस हमले का जवाब देंगे या उस जंग में बराबर शरीक होंगे। इस हवाले से जो खबरें आ रही हैं वो ये भी हैं कि ये जो मुआहदा हुआ है इसकी कोई इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन जो है वो भारतीय सरकार के पास नहीं थी। ये इंतहाई खुफिया तौर पर किया गया। इसकी असल में तैयारी 3 साल से हो रही थी, लेकिन इस पर दस्तखत होने की जो है ये इंटेलिजेंस नहीं थी, यानी कि किसी को पता नहीं था कि इसके ऊपर ये मुआहदे पर दस्तखत होने वाले हैं। ये जो म्यूचुअल डिफेंस पैक्ट होता है इसके ऊपर असल में काम आज से 3-3.5 साल पहले जनरल राहील शरीफ ने शुरू किया था, जो इसे अक़वाम मुत्तहिदा की दहशतगर्दी लिस्ट के अंदर डाला जाए। मगर इस करारदाद को अमेरिका और उसके कुछ मगरबी ममालिक की जानिब से ब्लॉक कर दिया गया। वीटो तो नहीं, अलबत्ता ब्लॉक कर दिया गया। और अब इसलिए ये मामला हैरानकुन है कि अमेरिका ने खुद अपने मुल्क के अंदर अपने कानून के मुताबिक इन्हीं तंजीमों को, यानी कि बलोच लिबरेशन आर्मी को, मुजीब ब्रिगेड को फॉरेन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की लिस्ट में डाल के रखा हुआ है। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये होता है कि अगर इन तंजीमों के अमेरिका के अंदर जायदादें हैं, एसेट्स हैं, तो वो ब्लॉक हो जाएंगे। और इसका दूसरा मतलब ये होता है कि कोई भी अमेरिकी शहरी या फिर कंपनी इनके साथ किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं रख सकेंगे। लेकिन मामला ये है कि जब यही चीज़ चीन और पाकिस्तान पूरी दुनिया के अंदर इन तंजीमों से मुतल्लिक रजिस्टर्ड करवाना चाहते हैं, इनके ऊपर पाबंदियां लगवाना चाहते हैं, तो अमेरिका ने अक़वाम मुत्तहिदा में इस करारदाद को ब्लॉक क्यों कर दिया? दोस्तों, यहीं से शुरू होता है असल खेल जिसके ऊपर हमने बात करनी है। कुछ तज्जियाकारों के मुताबिक दर हकीकत अमेरिका की जानिब से इस करारदाद को ही फ़कत रोका नहीं गया, बल्कि ये एक गहरा पैगाम भी दिया गया है। इसमें 3 ज़ाविये हैं
جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ امریکہ کے اس اقدام کی ایک بڑی وجہ جو ہے وہ کیا ہے۔ پہلا جو نکتہ اس میں جو پیش کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ ان گروپس کو ظاہر ہے براہ راست تو سپورٹ نہیں کرتا، لیکن انہیں ڈپلومیٹک لیوریج کے طور پر زندہ رکھنا چاہتا ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان اور چین کے اوپر مسلسل ایک دباؤ بھی ڈالا جا سکے، اس کے ساتھ ساتھ جو اتحاد آپ کو ایک بنتا ہوا نظر آتا ہے ممکنہ طور پر پاکستان کا سی پیک کی صورت میں چائنا کے ساتھ یا پاکستان کا سعودی عرب کے ذریعے، تو در حقیقت پاکستان جو امریکہ ہے وہ پاکستان اور چین کو بتانا یہ چاہتا ہے کہ آپ کے ابھی اندرونی مسائل ختم نہیں ہوئے، یہ جو آپ بڑے بڑے دفاعی معاہدے کر رہے ہیں پہلے آپ اپنے گھر کی تو خبر رکھیے، یہ معاملہ بھی ختم نہیں ہوا۔ اور دوسرا اس کا زاویہ یہی ہے کہ پاکستان کے اندرونی مسائل کو بین الاقوامی سطح کے اوپر ایک ڈپلومیٹک طور کے اوپر زندہ بھی رکھا جائے، اور اس میں ایک اور اینگل بھارت کا بھی ایڈ ہو جاتا ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو تو یہ پتا ہے کہ بھارت اس خطے کے اندر امریکہ کا اعلان ایک تصویراتی پارٹنر ہے، اور پاکستان بارہا یہ دعویٰ کرتا ہے، الزام لگاتا ہے کہ BLA ہو، مجیب بریگیڈ ہو، ان کی جو پوشت پناہی ہے، ان کو جو وسائل دینا، ان کی ٹریننگ کرنا، انہیں ہر طرح کی سپورٹ کرنا، یہ بھارت کرتا ہے۔ اب چین اور پاکستان کی طرف سے ایسے قرارداد آنا، امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ اس کے تصویراتی پارٹنر بھارت کے بیانیے کے اگینسٹ وہ چلا جائے گا، اسی لیے بھارت کی ناراضگی اقوام متحدہ کے اندر نہ مول لی جائے، اسی لیے اس نے پاکستان اور چین کے موقف کو اپنانے سے گریز کیا اور اس بلاک کو جو ہے اس قرارداد کو بلاک کر دیا گیا۔ تیسرا ایلیمنٹ جو میں رکھ بھی چکا ہوں، ظاہر ہے مڈل ایسٹ کا حال ہی میں جو پاکستان اور سعودی عرب کا ایک دفاعی معاہدہ ہوا ہے، اور اس کے اندر یہ انڈائریکٹلی پیغام دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ آپ سی پیک کے ذریعے اتحاد بنائیں یا پھر دفاعی معاہدوں کی صورت کے اندر یہ چیزیں رکھیں۔ بہرحال امریکہ ان تمام چیزوں کو، یہ آپ کے جو انٹرنل جو ایشوز ہیں، انہیں بین الاقوامی سطح کے اوپر زندہ رکھے گا۔ چوتھا جو زاویہ ہے، اب زاویہ تو نہیں کہہ سکتے، آپ اس کو ڈبل سٹینڈرڈ کہہ سکتے ہیں۔ امریکہ کا ڈبل سٹینڈرڈ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ دیکھیے، اقوام متحدہ کی اس لسٹ کے اندر کالعدم TTP کو شامل کیا گیا ہے۔ اب آپ حیران ہوں گے کہ کالعدم TTP کو اگر شامل کیا گیا ہے تو BLA کو کیوں شامل نہیں کیا گیا؟ اب اس میں اس کی ڈبل سٹینڈرڈ میں اسی لیے بات کر رہا ہوں کہ کالعدم TTP سے متعلق امریکہ یہ رویہ اپناتا ہے کہ چونکہ اس نے امریکہ کے اندر ہمارے شہریوں کو، ہمارے سپاہیوں کو یا ہمارے مفادات کو نقصان پہنچایا۔ امریکہ نے جو فارن ٹیررسٹ آرگنائزیشن کی لسٹ میں 2 تنظیموں کا اضافہ کیا تھا، اور وہ تنظیمیں تھیں BLA بلوچستان لبریشن آرمی، اور ان کا جو مجید بریگیڈ ہے وہ بھی اس میں شامل تھا۔ ان کو پہلے بھی انہوں نے جو ہے کہ غالباً جولائی 2019 میں ان کو اس کی کالعدم تنظیموں یا ان کے اوپر سینکشنز بھی اس وقت بھی کچھ ان کے اوپر کیا گیا تھا، اور ابھی جو فارن ٹیررسٹ آرگنائزیشن ان میں باضابطہ طور کے اوپر انہوں نے، امریکہ نے، ان کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اور انہوں نے اس کو شامل کر دیا تھا، جس کا پاکستان نے خیر مقدم بھی کیا۔ اور اسی تناظر کے اندر پھر پاکستان اور چائنا نے مل کر UN کی سلامتی کونسل کے اندر ایک قرارداد پیش کی، اور اس قرارداد میں بھی یہ مطالبہ کیا گیا کہ جی کہ اب اقوام متحدہ بھی ان دونوں تنظیموں کو عالمی دہشت گرد تنظیمیں قرار دے۔ لیکن اب انٹرنیشنل میڈیا جو رپورٹ کر رہا ہے، میں نے ابھی نیشنل میڈیا اور لوکل میڈیا تھوڑی دیر پہلے جو ہے کہ سرچ کر رہا تھا، یہاں تو خبریں نہیں تھی، لیکن انٹرنیشنل میڈیا کے اندر یہ رپورٹ ہو رہا تھا کہ آج وہاں پر جناب امریکہ، برطانیہ اور فرانس نے اس قرارداد کو اقوام متحدہ میں بلاک کر دیا ہے۔ تو اگر یہ خبریں درست ہیں تو پھر معاملہ جو ہے کہ یہ امریکہ خود جو ابھی 1 ماہ پہلے اگست کے مہینے میں اگر BLA کو اور بریگیڈ مجید کو فارن ٹیررسٹ آرگنائزیشن ڈکلیئر کر رہا ہے، تو پھر اب وہ اس کو بلاک کیوں کر رہا ہے؟ تو یہ ایک وہ بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اگر اس وقت ہم نے کچھ وعدے بعید کیے ہوئے تھے، یا ہم نے کچھ تسلیاں دی ہوئی تھی، ہم نے کچھ یقین دہانیاں کرائے ہوئے تھے ان کو، جس کی بنیاد کے اوپر وہ بھی پیش رفت کر رہے تھے، اس نظام کو بھی تھپکی دی ہوئی تھی، انہوں نے فیلڈ مارشل کی بھی تعریف کر دی، زورانہ روٹی بھی کھلا دی ان کو، اور اس کے بعد جو ہے کہ پبلکلی 1-2 جگہوں کے اوپر ان کی تعریف بھی کر دی گئی، لیکن اس کے بدلے میں پاکستان سے جو بہت کچھ توقعات کی جا رہی تھی، وہ ابھی تک تو آن گراؤنڈ وہ نظر نہیں آ۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کریں اور شیئر کریں۔ یدی آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک، کمنٹ، شیئر کریں۔ جے ہند، وندے ماترم۔